अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। आज का दिन पाकिस्तान के हवाले से सियासी तौर पे बड़ा ही मसरूफ़ तरीन दिन था। मीडिया के हवाले से भी जो खबरें आती रही, इमरान खान की गिरफ्तारी के जो चलते रहे कि नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी, और कुछ उसके साथ साथ जो दीगर जो मुकदमों में उनको ज़मानत दी गई है, और साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट का एक तारीखी मुकदमा ज़ेर समाअत है वो भी। तो ये जो आज पूरा दिन मसरूफ़ रहा, लेकिन जो पूरी कौम की नज़रें हैं वो कल सुप्रीम कोर्ट का जो मुतवक्के फ़ैसला है उसके ऊपर जमी हुई हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट, जो सदर आरिफ अलवी साहब की तरफ से 9 अप्रैल की तारीख दी गई थी पंजाब और केपीके में इलेक्शंस के हवाले से, क्या उसी को ही नज़र में रखते हुए कोई तारीख अनाउंस करेगी सुप्रीम कोर्ट के इन 2 सूबों में इलेक्शंस कराए जाएँ, या कोई उसका फ़ैसला और हो सकता है। तो जो वकला के दलाइल हैं तमाम फ़रीक़ैन के आज, और उसके साथ-साथ जो जजेस हज़रात के रिमार्क्स थे, उनकी बुनियाद के ऊपर जो मेरी असेसमेंट है, सुप्रीम कोर्ट कोई भी तारीख नहीं देगी इन 2 सूबों में इलेक्शंस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट का ये जो फ़ैसला है वो क्या हो सकता है, आज के इस प्रोग्राम में हम ये भी डिस्कस करेंगे, और उसके साथ-साथ जो दूसरा पॉइंट डिस्कस करना है कि आने वाले दिनों में पार्लियामेंट का जो रोल है और जो किरदार है वो बड़ा ही अहम होने जा रहा है, और इमरान खान ने ये कितनी बड़ी गलती की है पार्लियामेंट से अपने तमाम मेंबरान को इस्तीफ़ा देकर। उसके साथ साथ जो तीसरा जो पॉइंट है आज डिस्कस करना है इस प्रोग्राम में, वो ये है कि आज इमरान खान को 4 मुकदमात में ज़मानत तो मिल गई है, लेकिन वो ऐसा कौन सा मुकदमा है जो इमरान खान के लिए मुस्तकिल तौर पे दर्द सर बनेगा, और उनका जो सियासी मुस्तकबिल है इस मुकदमे की वजह से दांव पर लग सकता है। तो आज ये 3 पॉइंट अपने प्रोग्राम में डिस्कस करते हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा मैंने अपने कल के प्रोग्राम में भी बताया था कि सुप्रीम कोर्ट जो मैक्सिमम उसका फैसला आ सकता है कि ये जो अबहाम है आइन और कानून में, इलेक्शन एक्ट में, और उसके साथ साथ जो कॉन्स्टिट्यूशन में है वो उसको शायद दूर कर देगा, लेकिन जो अपने तौर पे सुप्रीम कोर्ट ये कोई फैसला नहीं देगा कि फलां तारीख को इन 2 सूबों में इलेक्शंस कराए जाएं। आज जो साबिक अटॉर्नी जनरल हैं जनाब इरफान कादिर साहब, उन्होंने भी इस बात का बारहा मीडिया के ऊपर तस्करा किया है कि सुप्रीम कोर्ट अपने तौर पे कोई भी इलेक्शंस की जो डेट है वो अनाउंस नहीं कर सकता। तो जो तमाम पार्टियों की तरफ से जितने भी वकला थे पेश हुए, उनके जो दलाइल सुने गए, और उसके साथ साथ जब दलाइल ख़त्म होने के बाद सुप्रीम कोर्ट के जो 5 रुकनी जज बेंच था, उन्होंने तमाम इन वकला से कहा कि अपनी अपनी पार्टी लीडरशिप से ये डिस्कस कर लें और कोई कंसेंसस से तारीख कोई बता दें अदालत को, जिसके बाद ये जो रूलिंग कोalition है उनकी तरफ से अदालत को कंसल्ट करने के बाद, अपनी लीडरशिप को कंसल्ट करने के बाद ये कहा गया कि पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं, आइन और कानून में कहीं भी गुंजाइश नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टीज खुद से कोई डेट अनाउंस करें। तो ये जो जजेस हजरात के जितने भी रिमार्क्स थे, और उसके साथ साथ ये जो पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से ये अपनी जो लीडरशिप को कंसल्ट करने के बाद बताया गया है, और उसके साथ-साथ जो मेरी कुछ आईनी और कानूनी माहिरीन से भी बात हुई, तो उसके बाद जो एक चीज़ मुझे नज़र आ रही है, और जो मेरी असेसमेंट भी है, कि ये सुप्रीम कोर्ट कोई कल के अपने फैसले में तारीख नहीं बताएगी कि फ़लाँ तारीख को आप जाके इलेक्शंस कराएँ इन 2 सूबों में, पंजाब और केपीके में। जो सुप्रीम कोर्ट का मुतवक्के फैसला हो सकता है, उसमें सुप्रीम कोर्ट अपनी जजमेंट में किसी प्रॉपर जो फोरम है कि उसका तयन कर देगी और डिसाइड कर देगी कि वो सुप्रीम कोर्ट चाहे तो इलेक्शन कमीशन को ये इख्तियारात दे सकता है कि इलेक्शन कमीशन खुद से ये जो तारीख है सूबों में इलेक्शंस कराने की, या जनरल इलेक्शन कहीं भी कराने हो, वो इलेक्शन कमीशन खुद से उसका वो डेट अनाउंस कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट चाहे तो वो पार्लियामेंट को भी वो कर सकता है, डिसाइड कर सकता है कि ये फोरम हो सकता है मुतलका, और सदर का भी हो सकता है कि इसमें वो करें। तो ये जो इसमें कल की जो मुतवक्के जजमेंट है, उसमें एक तो जो मुतय्यन करेगा सुप्रीम कोर्ट वो फोरम का, कि कौन सा फोरम है जो रेलिवेंट है, वो इन इंतखाबात की सूबों में है, तो वो गवर्नर्स का भी वो कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट का। जैसा कि आइन के आर्टिकल 220 में ये जो इख्तियार है सूबों की इलेक्शंस के हवाले से, वो गवर्नर्स को दिया गया है कि गवर्नर्स ही तारीख का ऐलान करेंगे कि कौन सी तारीख को सूबों में इलेक्शंस कराए जाएं। तो जो ज़्यादा चांसेस हैं सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले में, वो यही हो सकता है कि एक फोरम को वो बता दें कि ये फोरम है मुतलका जो कि ये इस हवाले से फैसला करेगा। तो अगर कोई फ्रीकैन को जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो नहीं काबिल कबूल, तो उसका जो आगे फिर ये हो सकता है कोर्स ऑफ एक्शन यही हो सकता है कि वो अपील में चले जाएं,
اور یہ جو پھر لارجر بینچ بنے گا، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ جو الیکشنز ہیں یہ اپریل میں مجھے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اس کی ڈیٹ شاید آگے بڑھ جائے، اور یہ حکومت بھی شاید اگر حکومت کے خلاف آیا، جو کہ چانسز نہیں لگ رہے، کیونکہ سپریم کورٹ صرف متعین کر دے گا فورم کہ آپ وہاں سے جا کے یہ کر لیں، تو اگر دوسری جانب پی ٹی آئی ہے، اگر اس کو وہ نہیں آتا تو شاید وہ اپیل میں وہ چلے جائیں، اور اس کے بعد پھر ایک لمبا پروسیس بھی ہو سکتا ہے، لارجر بینچ بنے، وہ پھر دوبارہ کیس کی سنے گا، جو یہ تو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے جو کل شاید متوقع ہے۔ اس کے بعد ہم جب دوسرا پوائنٹ اس کا ڈسکس کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ جب فورم کا متعین کر دے گا، اس کے بعد پارلیمنٹ کا بڑا اہم رول آنے والا ہے، اور وہ کیونکہ آئین اور جو الیکشن ایکٹ ہے اس میں اوور لک کیا گیا ہے، آئین میں ایک ڈفرنٹ چیز دی گئی ہے، اور جو الیکشن ایکٹ ہے اس میں ڈفرنٹ دی گئی ہے، تو سپریم کورٹ جب ایک متعلقہ فورم کا ڈیسائیڈ کر دے گا تو اس کے بعد پارلیمنٹ کو کہا جائے گا کہ آپ اس کے اوپر فیصلہ سازی کریں۔ ظاہری بات ہے پارلیمنٹ کے جو مطلوبہ ممبران کی تعداد ہے وہ پوری نہیں ہے پی ٹی آئی کے الیکشن جو ریزائن کرنے کے بعد، تو اس کے بعد یہی ہو سکتا ہے کہ جو الیکشن ایکٹ ہے 2017 کا اس میں ترمیم کی جائے گی، اور پارلیمنٹ اس میں پھر ترمیم کرنے کی مجاز ہے۔ آئین کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے ہوتی ہے ترمیم کرنے کے لیے، تو یہ جو ایکٹ ہے اس میں پھر پی ٹی آئی کے لیے یہ اس لیے نقصان دہ ہے کہ وہ جو پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے، تو ان کے لیے یہ جو کوئی بھی اس طرح کی امپورٹنٹ قانون سازیاں ہو رہی ہیں، اس سے یہ پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو بہت ڈیمیج کیا ہے اس طرح استعفے دے کے۔ اور اس کے بعد جب یہ الیکشن ایکٹ میں کوئی ترمیم ہو جاتی ہے اور آئین کے مطابق اس کے وہ کر دیں گے، گورنرز کو اگر اس کا اختیار دینا ہے تو یہ بھی الیکشن ایکٹ میں پھر اس کی ترمیم کی جائے گی۔ اور جو تیسرا پوائنٹ آج ڈسکس کرنا تھا وہ یہ ہے کہ عمران خان کا آج جو لگاتار 4 مختلف کورٹس میں جو پیشیاں تھیں اور ان کو جو ضمانتیں تھیں وہ تو مل گئی ہیں، لیکن جو ان کے لیے مستقل درد سر ہے وہ میں نے اپنے ایک اور پہلے پروگرام میں بھی ڈسکس کیا تھا، وہ ہے ان کا جو مقدمہ جس میں 2 اکاؤنٹ سے ان کو پیسے مل رہے ہیں باہر سے۔ 2013 الیکشن سے چند دن پہلے ان کو 2 اکاؤنٹ سے، ایک انصاف ٹرسٹ کا جو اکاؤنٹ تھا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈائریکٹلی طارق شفیع جو ان کے عمران خان کے دوست ہیں ان کے اکاؤنٹ میں پیسے آتے ہیں، اور وہ پھر ڈائریکٹلی وہ ٹرانسفر کر دیتے ہیں پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں۔ ایک جو انصاف ٹرسٹ تھا اس میں عارف مسعود نقوی، وہ $6 لاکھ سے زیادہ کی رقم ایک جو انصاف ٹرسٹ میں ٹرانسفر کرتے ہیں 2013 کے الیکشن سے کچھ دن پہلے، اور پھر وہ جو پیسہ ہے $6 لاکھ سے زیادہ جو رقم ہے وہ 2 ایڈورٹائزنگ جو کمپنیز ہیں ان کو دی جاتی ہیں، جو ان کی پولیٹیکل کیمپین چلا رہے تھے، الیکشن کیمپین چلا رہے تھے پی ٹی آئی کی 2013 کی، وہ ڈائریکٹ پیسہ چلا جاتا ہے ان کے پاس۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا ایک 5,75,000 سے زائد کی رقم آئی ہے وہ طارق شفیع صاحب کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹلی آئی ہے، اور اس کے بعد وہ ٹرانسفر کر دیتے ہیں پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں ایک چیک کے تھرو۔ یہ وہ 2 ایسی ٹرانزیکشنز ہیں جس سے ایک فورن فنڈنگ کا اور کسی بھی الیکشن کی جو فنڈنگ ہو رہی ہے اس حوالے سے بڑے ہی خطرناک ہیں۔ جب سکروٹنی کمیٹی نے الیکشن کمیشن نے یہ تمام اپنی جو رپورٹ جاری کی، اس کے بعد موجودہ جب حکومت آئی تو اس نے ایف آئی اے کو تحقیقات کرنے کے لیے کہا کہ آپ یہ جو فورن فنڈنگ کے حوالے سے جتنے بھی پی ٹی آئی کے خفیہ اکاؤنٹس تھے جو الیکشن کمیشن کے ساتھ شیئر نہیں کیے گئے تھے ان کی تحقیقات کی جائے۔ جب ایف آئی اے نے تحقیقات کی تو یہ وہ 2 اکاؤنٹس ہیں جو ایف آئی اے کو بعد میں ملے، اور ان میں ایک بڑی ہیوی اماؤنٹ آ رہی ہے جو پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس میں، اور وہ جو ڈائریکٹلی ایک جو الیکشنز کی کیمپین ہے اس میں انویسٹ ہو رہی ہے۔ سوری۔ تو یہ جو 2 ٹرانزیکشنز ہیں یہ مقدمہ ابھی بینکنگ کورٹ میں چل رہا ہے، جس کی آج عمران خان صاحب کو ضمانت ملی ہے۔ ضمانت ان کا بنیادی رائٹ تھا جو کہ ان کو مل گئی ہے، لیکن جب یہ ٹرائل میں جائے گا یہ کیس، جو شواہد ہیں جو کہ میرے پاس بھی ہیں، میں نے اپنے پہلے پروگرام میں بھی شیئر کیے تھے اسکرین کے اوپر، اور آج بھی ان کا ایک اسکرین شاٹ لگاؤں گا، ان جو ایویڈنس کی بنیاد کے اوپر جو میری جتنی بھی میں نے رپورٹنگ کی ہے یہ فائنینشیل جو ٹرانزیکشنز کے حوالے سے، تو اس اسیسمنٹ کے مطابق یہ ان کے لیے جو باقی مقدمات ہیں وہ چاہے توشہ خانہ ہی کیوں نہ ہو ان سے زیادہ سنگین اور خطرناک ہے، جس میں منی لانڈرنگ کا اسپیکٹ بھی آ رہا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو الیکشن کمیشن سے بھی انہوں نے خفیہ رکھے یہ تمام اکاؤنٹس، اور پھر اس میں فورن فنڈنگ کا بھی ایک ایلیمنٹ آ رہا ہے۔ تو یہ وہ مقدمہ ہے جو آگے ان کے لیے درد سر بنے گا عمران خان کے لیے، اور ان کا جو
سیاسی مستقبل، جیسا کہ پی ٹی آئی کے یہ رہنما بارہا کہہ رہے ہیں کہ یہ پلان کیا جا رہا ہے کہ جو الیکشنز آگے ہوں گے وہ مائنس عمران ہوں گے، مائنس عمران ہوتے بھی ہیں، اگر ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہوتی ہے تو جو ایویڈنس ہے یہ کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی بنیاد پہ نہیں ہوگا، بلکہ جو اس میں سالڈ ایویڈنس لائے گئے ہیں عمران خان کی یہ جو پارٹی کے حوالے سے بھی اور جو ان کو ڈائریکٹ آ رہے ہیں پیسے، تو اس کی بنیاد کے اوپر اگر یہ ہوگا میرٹ کی بیس پہ بھی یہ مقدمہ چلا تو یہ ان کے لیے بڑا ہی خطرناک آگے ثابت ہوگا عمران خان کے لیے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔